वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला मुझे और आपको इस बेहतरीन मकतबे से इस्तिफ़ादा हासिल करने की तौफ़ीक दे। हम मकतबे शामिला की चौथी वीडियो बना रहे हैं। ये आमीस इस्लामिक रिसर्च सेंटर की तरफ से जो है वो आपकी गोशगुजार की जा रही है। इसमें हम मल्फ़ बहस और सीख चुके हैं। अब हम शाशात की तरफ आते हैं। तो शाशात को खोलें तो ये सबसे पहले जो है वो हमारे पास स्क्रीन कह लें आप, वो खुलेगी अल कुरानुल करीम व तफसीरुहु। तो इस पर हमने क्लिक किया तो ये इस तरह से हमारे पास सामने ये विंडो खुलेगी। इसमें आप देखें कि ये सूरतें हैं, ये सूरत का नंबर, ये उसका नाम, और ये आगे उस सूरत की आयत हैं। और ये यहाँ हमें वो सूरत, वो आयत जो है वो दिखाई दे रही हैं। मैं यहाँ करूँ आल इमरान किया तो ये आल इमरान खुल गई। यहाँ से मैं उसकी किसी भी आयत पर जा सकता हूँ। यहाँ से जो है वो मैं सफ़े तब्दील कर सकता हूँ। और इसी तरह ये यहीं से डायरेक्ट मैं जिस भी आयत पर यहाँ मैंने क्लिक किया होगा तो मैं उसकी तफसीर देख सकता हूँ। तफसीर मुजाहिद में, मानिल कुरान, कुरान में, मजाजुल कुरान, गरीबुल कुरान, ये तबरी जितनी भी हैं, तबरी पे क्लिक किया देखें तो ये उसकी तफसीर हमारे सामने खुल गई। तफसीर तबरी में जो है अगली है जी ये शरह मतून है। तो ये तब होगा जब हमारे सामने कोई किताब खुली होगी। मिसाल मैं सही बुखारी खोलता हूँ और इसको मैं ख़त हज़फ करता हूँ तो ये शाशात में आते हैं। ये आप देखें अब मैं इसको शरह मतून पे क्लिक करूँगा तो ये मेरे सामने शरह खुल गई है। तो मैंने पिछली एक वीडियो में बताया था कि जो हम देख सकते हैं बिताक़ा से कि कौन सी किताब जो है वो तहक़ीक़ जो है वो मुरत्तब है शरह के साथ। तो सही बुखारी हमने देखा था कि इसके दो शुरुआत जो हैं वो हैं हमारे पास, जो जिस भी हदीस नंबर के हिसाब से हम क्लिक करेंगे तो वो उस हदीस की जो है वो शरह हमारे सामने खुल जाएगी। तो उसमें फ़तुल बारी है इब्ने रजब की भी और इब्ने हजर की भी रहमहुमुल्लाह जमीआन। तो ये हम उसकी शरह देख सकते हैं। उसके बाद ये आगे करके पूरी हम पढ़ सकते हैं। ये जिल्द सफ़ा हमारे सामने है। इसी तरह अगली है जी हमारे सामने तखरीज की। तो तखरीज पे मैं क्लिक करूँगा और इस हदीस की जो है वो तखरीज हमारे सामने आ जाएगी। ये बात मैं आपको बताता चलूँ कि याद रखें, हम जितने भी मकतबे अमूमन इस्तेमाल करते हैं, 10,000 किताबों वाले, 30,000 किताबों वाले, 20,000 किताबों वाले, ये जितने हैं इनमें अमूमन ये ऑप्शंस जो हैं वो नहीं होते। उसकी वजह ये है कि ये ऑप्शन जो शामला ओरिजिनल है, असल कंपनी का है, इदारे वालों का है, तो उन्होंने ये ऑप्शन दिए हुए हैं। उसके लिए मैं आपको यही कहूँगा कि आप असल शामला को इस्तेमाल करें। अलबत्ता ये है कि आप दूसरी शामला से इस शामला में किताबें जो हैं वो ज़रूर ला सकते हैं। जो भी किताबें आप देखें कि इस शामला में नहीं हैं तो आप दूसरी शामला से ला सकते हैं। इंशाल्लाह आगे चलकर मैं आपको उसका तरीका भी बताऊँगा। तो ये हमारे पास जो है वो उसकी तखरीज आ गई है उस हदीस की। ये इससे हम ये देख सकते हैं कि ये जितनी भी हदीस की किताबों में ये हदीस आई है वो हमारे सामने है। ये यहाँ आप देख लें, इसको बताया है उसने कि ये टोटल 28 हमारे सामने जो है वो इसके नताइज हैं। ये रकमुल मुसलसल है, नंबर शुमार है, फिर आगे किताब का नाम है, फिर आगे हदीस का नंबर है, फिर ये आगे तर्फ है कि क्या अल्फाज हैं, फिर उसके बाद बाब है, बाब का नाम, उसके बाद जिल्द नंबर और उसके बाद सफ़ा नंबर है। ये जिल्द सफ़ा यहाँ से भी आप देख सकते हैं। तो अगली है जी हमारे सामने शाशतुल मुअल्लिफ़ीन। जो भी किताब खुली होगी ये उसके मुअल्लिफ़ तक हमें पहुँचा देगा। ये शाशतुल मुअल्लिफ़ीन है, इसको यहाँ से भी खोला जा सकता है, लेकिन ये यहाँ से भी खोला जा सकता है। तो ये हमने क्योंकि जो किताब खुली थी उस किताब के हवाले से किया तो उसने
امام بخاری کی طرف وہ ڈائریکٹ لے گیا ہمیں. اور یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ امام بخاری کی جتنی کتابیں ہیں وہ ساری کی ساری یہاں پر موجود ہیں. اس کے بعد آتے ہیں ہم غرفۃ التحکیم کی طرف، تحکیم کی طرف. میں اس کو ختم کر دوں. غرفۃ التحکیم میں آؤں گا میں، تو جو تحریر الکتاب کے حوالے سے یہاں پر جو ہم نے تحریر الکتاب کو کیا تھا، تو اس نے کہا تھا کہ جی اس کو لاک لگا ہوا ہے، پہلے اس کو ختم کریں. تو وہ یہ جو آپشن ہے یہاں سے اس کو ختم کیا جا سکتا ہے. تو خیر یہ شاشۃ التحکیم ہے، یہاں پر آپ اس کو بھی آگے پیچھے کر سکتے ہیں. مثال کے طور پر میں یہ کہتا ہوں کہ یہ متون الحدیث کو ہے سب سے پہلے لے جاؤں میں، تو یہ سب سے اوپر آ جائے گا. میں فی الحال اس کو وہیں رکھتا ہوں. اس کے بعد یہ کتابیں ہیں، یہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ آپ کے پاس جو شاملہ ہوگا، تو وہ شاملہ والوں کی جو ترتیب ہے وہ یا تو الف بائی کے اعتبار سے ہے یا وفایات کے اعتبار سے ہے. تو میں نے اس کو اپنے حساب سے جو ہے وہ سیٹ کیا ہوا ہے. صحیح بخاری، صحیح مسلم، ابن ماجہ، ابو داؤد، ترمذی، نسائی. اس کے بعد جو یعنی مجھے کتابیں زیادہ جن کی ضرورت پڑتی ہے تو وہ میں نے ان کو آگے رکھا ہوا ہے تاکہ وہ آسانی سے مجھے مل سکے. اس کی مزید جو تفصیلات وہ انشاءاللہ ہم اسی کے سبق میں دیکھیں گے. آگے آتے ہیں جی ربط متن بشرح ہی. تو اس کے لیے بھی آپ جو ہے وہ کسی بھی کتاب کے ساتھ، کسی بھی متن کو جو ہے کسی بھی متن کے ساتھ اس کی شرح کو جو ہے وہ مرتب کر سکتے ہیں، اس کا اٹیچ کر سکتے ہیں. لیکن اس کے لیے بھی وہ آپ کو اس لاک کو کھولنا ہوگا. لیکن اگر آپ یاد رکھیں کہ اگر آپ نے وہ لاک کھولا تو جو جب آپ اپڈیٹ جیسے بتاتا ہے وہ نئی کتابوں کے حوالے سے کہ نئی کتابیں آئی ہیں، آپ ان کو جو ہے نا وہ آپ ایڈ کرنا چاہتے ہیں کہ نہیں، تو اس میں وہ شاملہ اصل میں یہی سمجھے گا کہ یہ کتاب شاملہ میں موجود نہیں ہے جس کتاب کا آپ نے لاک کھول دیا. تو خیر یہ تو کافی دقت طلب کام ہے. اور لیکن اگر آپ کی کوئی اپنی کتاب ہے تو وہ بھی آپ اس میں ایڈ کر سکتے ہیں اور اس کی شرح جو ہے نا وہ متن کے ساتھ لگا سکتے ہیں. تو یہ ہے جی استعراض مؤلفات. ہم یہاں آئے تو یہ ہمارے پاس ایک ونڈو کھلی جس میں ہم میرے پاس یہ الفتح الربانی ہے، یہ ریاض الصالحین ہے، یہ میں نے ساری ویسے شاملہ اسی سے لی ہوئی ہیں. تو یہ کوئی بھی کتاب اگر میں انٹرنیٹ سے ڈاؤن لوڈ کرتا ہوں، عموماً ہمیں کتابیں مل جاتی ہیں، شاملہ کا نسخہ بھی اس میں مل جاتا ہے. تو وہ کتاب ہم جو ہے وہ اس کی ساری فائلوں کو وہاں سے اٹھائیں گے، یہاں لائیں گے. یہاں سے ہم جو جس بھی جو ہے وہ قسم میں ہم اس کو رکھنا چاہتے ہیں، مثال یہ ریاض الصالحین ہے، میں متون الحدیث میں رکھنا چاہتا ہوں، میں یا اس کو شروحات میں رکھنا چاہتا ہوں یا کتب التخریج و الزوائد میں رکھنا چاہتا ہوں، تو اس میں کلک کر کے میں اس کو کر دوں گا. مگر میرے پاس چونکہ ہے، جیسے ہی میں کر دوں گا وہاں سے ایسے پکڑا اور میں نیچے لے آیا اس کو، اور پھر اس کے بعد میں آپ کو پھر سے دوبارہ سے دکھاتا ہوں. یہ ختم، یہ میں نے سب کو پکڑا اور یہاں آ کے چھوڑ دیا. اور یہاں سے اگر میں یہ والا جو بٹن بنا ہوا ہے یہ بجلی کی طرح کا، اس پر میں کلک کروں گا تو یہ کتابیں شاملہ میں یہ فائلیں ایڈ ہو جائیں گی. اگلی ہے جی تصدیر کتب. تو یہ ہے کہ اگر ہم نے کوئی بھی کتاب شاملہ سے نکالنی ہے تو یہ اس کا طریقہ ہے. اس کی تفصیل بھی انشاءاللہ میں اس تفصیل سے اس کو سمجھاؤں گا. بہرحال یہ ہمارے پاس یہ کتاب ہے، میں نے کیونکہ صحیح بخاری کھولی ہوئی ہے. اس کا فائدہ یہ ہے کہ جتنے بھی آپشن ہیں جو آپ نے کتاب کھولی ہوگی، جو بھی چیز آپ نے سلیکٹ کی ہوگی، تو یہ اس حوالے سے وہ آپشن آپ کو دکھاتا رہے گا. تو صحیح بخاری ہے، میں یہاں پہ کلک کروں گا تصدیر پر، تو وہ کتاب میرے پاس جو ہے وہ کمپیوٹر میں آ جائے گی. تو اگلی ہے جی تصدیر مؤلفین یا تعلیقات. تو یہ اگر آپ نے جو ہے وہ تعلیقات لگائی ہوئی ہیں تو وہ تعلیقات آپ نکال سکتے ہیں، یا مؤلفین کے حوالے سے تو وہ بھی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اگر آپ یہ چاہتے ہیں کہ مؤلفین کے حوالے سے جتنی معلومات ہیں، تراجم ہیں جو، تو وہ سب کے سب نکل جائیں، تو یہ آپ یہاں سے نکال سکتے ہیں.
اس کے بعد ہے جی ہمارے پاس مقارنۃ الکتب. تو یہ ایڈوانس آپشن ہے، انشاءاللہ میں اس پر الگ سے آپ کو بتاؤں گا. اور یہ خیارات البرنامج پہ کلک کیا تو یہ اس کی سیٹنگز آ گئی ہیں ہمارے سامنے. یہ ساری چیزیں جو ہے وہ ہم اس میں تبدیل کر سکتے ہیں. یہ خطوط و الوان، اس کا جو فونٹ ہے وہ چینج کیا جا سکتا ہے، کلر چینج کیا جا سکتا ہے، اور سائز چھوٹا بڑا کیا جا سکتا ہے. اس طرح یہ کچھ آپشنز ہیں. انشاءاللہ میں ان کے وقت پر سکھاؤں گا، ساری چیزیں جیسے ساتھ ساتھ آئیں گی. یہ اصل میں مین تو یہ ہے زیادہ آپشن نا، اس میں ایک آپشن ہے تو میں اس پر انشاءاللہ تفصیل سے بتاؤں گا. خیر جو بھی ہم اس پہ سلیکٹ کریں گے تو وہ موافق کریں گے تو وہ ہو جائے گا. الحمدللہ ہم نے شاشہ بھی جو ہے شاشات والا جو آپشن ہے اس کو بھی پڑھ لی ہے. اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو عمل کی توفیق عطا فرمائے اور میرے درجات کی بلندی کا ذریعہ بنائے، میری نجات کا ذریعہ بنائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.